الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم وسلم علیہ ہریرہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان اللہ یحب العطاس و یکرہ التثاؤب فاذا تصاءب احدکم فلیردہ ما استطاع ولا یقل ہا ہا فانما ذلک من الشیطان یضحک منہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند اور جمائی کو ناپسند کرتا ہے، چنانچہ جب کسی کو جمائی آئے تو جہاں تک ہو سکے اسے روکے اور ہا کی آواز نہ نکالے، بلا شبہ یہ شیطان کی طرف سے ہوتی ہے اور وہ اس سے ہنستا ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ عن ابی صالح عن ابی ہریرہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذا عطس وضع یدہ او صوبہ علی فیہ وخفض وغض بہا صوتہ شکا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب چھینک آتی تو آپ اپنے منہ پر اپنا ہاتھ یا کوئی کپڑا رکھ لیتے اور اپنی آواز کو کم رکھتے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔